ہم کلامی کے لیے رب نے بلایا آپ کو، ہم کلامی کے لیے رب نے بلایا آپ کو، ہم کلامی کے لیے رب نے بلایا آپ کو، روبرو اللہ نے اپنے بٹھایا آپ کو، روبرو اللہ نے اپنے بٹھایا آپ کو، ہم کلامی کے لیے رب نے بلایا آپ کو۔ انتہائی باادب ہو کر جگایا آپ کو، ہم کلامی کے لیے رب نے بلایا آپ کو۔ حق تعالی نے زمین سے آسمانوں کا سفر معجزہ کے طور پر پل میں کرایا آپ کو، ہم کلامی کے لیے رب نے بلایا آپ کو۔ مسجد اقصا میں صف بستا کھڑے تھے انبیاء، اور امامت کے لیے آگے بڑھایا آپ کو، اور امامت کے لیے آگے بڑھایا آپ کو، ہم کلامی کے لیے رب نے بلایا آپ کو۔ خلد کے دیدار سے عزت بڑھائی آپ کی، پھر جہنم کا جب منظر دکھایا آپ کو، پھر جہنم کا جب منظر دکھایا آپ کو، ہم کلامی کے لیے رب نے بلایا آپ کو، روبرو اللہ نے اپنے بٹھایا آپ کو۔ عرش پر بلوا کے جب مہمان بنایا آپ کو، عرش پر بلوا کے جب مہمان بنایا آپ کو، روبرو اللہ نے اپنے بٹھایا آپ کو۔ وقتوں کی نمازوں سے نوازا آپ کو، پانچ وقتوں کی نمازوں سے نوازا آپ کو، روبرو اللہ نے اپنے بٹھایا آپ کو۔
اپنے بٹھایا آپ کو.